माशाल्लाह हमारी सूरह आले इमरान ख़त्म हुई। नेक्स्ट जो सूरह है सूरह निसा, मदनी सूरत है और उसके 24 रकू हैं, यानी थोड़ी सी आले इमरान से 4 रकू ज़्यादा हैं। शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु, ए लोगो, इत्तकू फ़ेल अमर है, उसी पे बात ख़त्म हुई थी कि अल्लाह से का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह से डरो। और नई सूरत में उसी तकवे पे बात शुरू हुई है कि ए लोगो, अपने इत्तकू तुम डरो, रब्बकुम अपने उस रब से, अल्लज़ी जिसने खलक़ा पैदा किया, कुम तुम्हें, मिन नफ्सिन वाहिदातिन एक जान से, व खलका और पैदा किया, मिनहा उसी जान से, ज़ौजहा उसका पेयर, उसका जोड़ा, उसका स्पाउस, व बस्सा और फैलाए, मिनहुमा उन दोनों से, रिजालन कसीरन बहुत से मर्द, व निसा और औरतें। वत्तकुल्लाह हल्लज़ी और उस अल्लाह से डरो, तसाअलूना बिही जिसका वास्ता देकर, बिही का मतलब है जिसके ज़रिए, जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे से अपने हक मानते हो। वल अरहाम, ये अलग बात है, वहाँ पे वो वाला जुमला ख़त्म हो गया, जुमला यानी पार्ट ऑफ दी सेंटेंस। वल अरहाम का मतलब है कि रिश्ते और कराबत के जो ताल्लुकात हैं उनको बिगाड़ने से परहेज़ करो, यानी कताए रहमी से बचो। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, काना है, अलैकुम तुम पर, रकीबन निगरान, इन्विजिलेटर, जो तुम्हारी सुपरविज़न मुसलसल किए जा रहा है। वआतुल यतामा, यतीमों को दे दो, अमवालहुम उनके माल, यानी यतीमों के जो माल तुम्हारे पास हैं उनको वापस कर दो। वला ततबद्दा लुल खबीसा, और तुम बुरी चीज़ को, बुरे माल को ना तब्दील करो, बित्तय्यब अच्छे माल से, या वाइस वर्सा, यानी अच्छे माल को बुरे माल से ना बदल लो, कि उनकी जो अच्छी चीज़ ख़ुद ले लो और उनको बुरी चीज़ दे दो। ठीक है, यानी दो भाई हैं, दोनों के एक एक प्लॉट है, एक अच्छी जगह पे है, एक बुरी जगह पे है। एक भाई की डेथ हो जाती है, उसके जो बच्चे हैं, बेटे भी और बेटियां भी, तो ये जो ज़िंदा भाई है वो बुरी वाला जो प्लॉट है वो उनको दे दे और अच्छे वाला ख़ुद ले ले, ऐसी गलती नहीं करो। यानी उनके मामले में, यतीमों के मामले में अल्लाह से बहुत ज़्यादा डरो। वला ताकुलू, और तुम ना खाओ, अम्वालहुम उनके माल, इला अम्वालिकुम अपने माल के साथ मिलाकर, कि मैं इनका ख़र्चा उठा रहा हूँ, उनको बुरा खाने को दो, ख़ुद अपने औलाद को अच्छा खाने को दो, उनके मालों को अपने मालों के साथ मिलाकर ना खाओ। इन्नहु बेशक ये, काना है, हुबन कबीरा बहुत ही बड़ा गुनाह, हुबन कबीरा मुरक्कब तौसीफ़ी है। व इन खिफ्तुम, अगर तुम डरते हो, अगर तुम्हें ये अंदेशा हो कि तुम यतीमों के साथ बेइंसाफ़ी करोगे, अल्लाह तुक से तू फिल यतीमा, कि तुम यतीमों के साथ इंसाफ नहीं करोगे, फ़न की हु, तो तुम निकाह कर लो, मा तौबा लकुम जो तुम्हें पसंद आए, मिनन निसाई औरतें, मसना दो दो करके, व सुलासा तीन तीन, व रुबा और चार चार, यानी हर मोमिन को इजाज़त है कि वो 2 या 3 और या 4 निकाह कर ले। हज़रत आयशा
رضی اللہ تعالی عنہا اس کی تفسیر میں فرماتی ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں جو یتیم بچیاں لوگوں کی سرپرستی میں ہوتی تھیں، ان کے مال، ان کے حسن و جمال کی وجہ سے یا اس خیال سے کہ ان کا کوئی سر دھرا تو ہے نہیں، ان کا کوئی گارجین تو ہے نہیں، کوئی سرپرست تو نہیں ہے، جس طرح ہم چاہیں گے ان کو دبا کر رکھیں گے، وہ ان کے ساتھ خود نکاح کر لیتے تھے اور پھر ان پر ظلم کیا کرتے تھے۔ اس پر ارشاد ہوا کہ اگر تم کو اندیشہ ہو کہ یتیم لڑکیوں کے ساتھ انصاف نہ کر سکو گے تو دوسری عورتیں دنیا میں موجود ہیں، ان میں سے جو تمہیں پسند آئیں ان کے ساتھ نکاح کر لو۔ اس کی ایک اور تفسیر ابن عباس یہ کرتے ہیں کہ جاہلیت میں نکاح کی کوئی حد نہ تھی، ایک ایک شخص 10 بیویاں کر لیتا تھا، اور جب اس کثرت ازدواج سے مصارف بڑھ جاتے تھے، یعنی بہت زیادہ خرچہ بڑھ جاتا تھا، تو مجبور ہو کر اپنے یتیم بھتیجوں، بھانجوں اور دوسرے بے بس عزیزوں کے حقوق پر دستدرازی کرنے لگتے تھے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے نکاح کے لیے 4 کی حد مقرر کر دی اور فرمایا کہ ظلم اور بے انصافی سے بچنے کی صورت یہ ہے کہ 1 سے لے کر 4 تک اتنی بیویاں کرو جن کے ساتھ تم عدل پر قائم رہ سکو۔ کچھ دوسرے مفسرین نے اس آیت کی اس طرح تفسیر کی ہے کہ جہاں تک یتیموں کا معاملہ ہے، اہل جاہلیت میں بھی ان کے ساتھ بے انصافی کرنے کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا تھا، لیکن عورتوں کے معاملے میں ان کے ذہن عدل و انصاف کے تصور سے خالی تھے، یعنی یتیموں کا مال وہ دور جاہلیت میں بھی نہیں کھاتے تھے، لیکن عورتوں کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان کے ساتھ جو عدل و انصاف کرنے کا وہ ہے تصور ہے، ان کے ذہن اس سے بالکل خالی تھے، جتنی چاہتے تھے شادیاں کر لیتے تھے اور پھر ان کے ساتھ ظلم اور جور سے پیش آتے تھے۔ اس پر ارشاد ہوا کہ اگر تم یتیموں کے ساتھ بے انصافی کرنے سے ڈرتے ہو تو عورتوں کے ساتھ بھی بے انصافی کرنے سے ڈرو، اول تو 4 سے زیادہ نکاح ہی نہ کرو، اور اس 4 کی حد میں بھی بس اتنی بیویاں رکھو جن کے ساتھ انصاف کر سکو۔ اس بات پر فقہائے امت کا اجماع ہے، یعنی سب اس بات پہ ایگری کرتے ہیں کہ اس آیت کی روح سے تعدد ازواج یعنی بیویوں کی جو تعداد ہے اس کو محدود کیا گیا ہے، اور بیک وقت 4 سے زیادہ بیویاں رکھنے کو ممنوع کر دیا گیا ہے۔ روایات سے بھی اس کی تصدیق ہوتی ہے، چنانچہ احادیث میں آیا ہے کہ طائف کا ایک رئیس غیلان اس کا نام تھا، جب اسلام لایا تو اس کی 9 بیویاں تھیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے حکم دیا کہ 4 بیویاں رکھ لے اور باقی کو چھوڑ دے۔ اسی طرح ایک دوسرے شخص نوفل بن معاویہ کی 5 بیویاں تھیں، آپ نے حکم دیا کہ ان میں سے ایک کو چھوڑ دے۔ آگے چلتے ہیں، فَإِنْ خِفْتُمْ، اگر تمہیں ڈر ہو، اگر تمہیں اندیشہ ہو، اللہ تعدلوا، کہ تم ان کے ساتھ انصاف نہیں کر سکو گے، فواحدۃ، تو پھر ایک ہی بیوی کرو، او ما ملکت ایمانکم، یا ان عورتوں کو زوجیت میں لے آؤ جو تمہارے قبضے میں آئی ہیں۔ یاد رہیں کہ لونڈیوں کا جو کنسیپٹ تھا وہ اسی زمانے میں تھا، بعد میں اس کو منع کر دیا گیا۔ ذالک ادنیٰ، یہ زیادہ قریب ہے اس بات کے، اللہ تعولوا، کہ تم نے ناانصافی نہیں کرو گے، ان بے انصافی سے بچنے کے لیے یہ زیادہ قریب ترین ہے۔